अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, हफ्ते का पहला हमारा प्रोग्राम सोमवार वाला दिन। नाज़रीन, आज हुकूमत साजी का जो अमल है पंजाब और सिंध के अंदर अपनी तकमील को पहुंच गया है। पंजाब के अंदर रिकॉर्ड बना। चीफ ऑर्गेनाइजर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने अपने ओथ का एज चीफ मिनिस्टर पंजाब हलफ उठा लिया है। जाहिर है इसके ऊपर तफसील से बात करेंगे जो उन्होंने दिया डेवलपमेंट का और उसके ऊपर वो कितना पूरा करेंगी और पंजाब के अंदर हम नई क्या अच्छी तब्दीलियां की तवक्कुआत रखेंगे आने वाले 5 साल के अंदर। सिंध के अंदर भी रिकॉर्ड बना है। मेरी नजर में कंसेक्टिव थर्ड टाइम जो है सैयद मुराद अली शाह साहब जो हैं उन्होंने इलेक्शन जीता है। बहसीयत चीफ मिनिस्टर सिंध का वो हलफ उठा लेंगे किसी भी वक्त। जाहिर है उनका इलेक्शन हो गया है और अक्सरियत के साथ उन्होंने इलेक्शन ये जीत लिया है। नाज़रीन, 2 सूबों के अंदर तो ये जो हुकूमत साजी का मरहला है बड़ा स्मूथली आगे बढ़ा है, लेकिन यहाँ फेडरल के अंदर वफाक के अंदर जो मामलात हैं काफी गंभीर होते हुए हमें नजर आ रहे हैं। जाहिर है जो है आइन का जो आर्टिकल 91(2) है उसके मुताबिक आम इंतखाबात के बाद 21 दिन के अंदर अंदर सदर मुमलिकत को जो है नेशनल असम्बली का सेशन बुलाना है। आर्टिकल 91 सब क्लास 2 के तहत ये आपको सामने रख देते हैं। कौमी असम्बली का इजलास आम इंतखाबात के 21वें रोज मुनक्कद होगा। ताहम सदर मुमलिकत इससे पहले भी ये इजलास तलब कर सकते हैं। इजलास तलब नहीं किया गया। जाहिर है सदर मुमलिकत की तरफ से जराये से हमें खबरें आई कि वो ये जो समरी एडवाइस की गई उनको इजलास बुलाने के हवाले से निगरान हुकूमत की तरफ से, पार्लिमानी डिवीजन की तरफ से, उन्हें कहा जी ये नामुकम्मल है। जाहिर है वो रिजर्व सीटों का मामला है, अभी वो हल तलब है, उसके ऊपर इलेक्शन कमीशन की तरफ से कोई वाज़ेह हुक्म नहीं आया। तो जब तक हाउस कंप्लीट नहीं होगा मैं ये इजलास नहीं बुला सकता। डिप्टी ब्यूरो चीफ साहब अजहर फारूक मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानते हैं क्योंकि खबरें आई हैं कि जो है मोहतरम स्पीकर जो मौजूदा हैं, जाहिर है जो साबका स्पीकर हैं, वो जब तक नए आने वाले जो मेंबरान हैं उनसे हलफ नहीं उठाते वो अपना ये ऑफिस है इसको कंटिन्यू करते हैं। परवेज अशरफ साहब की तरफ से खबर आ रही है कि उन्होंने इजलास सुबह 10 बजे 29 फरवरी को, लीप ईयर नाज़रीन जाहिर है क्योंकि 4 साल के बाद 29 फरवरी आता है, अदरवाइज 28 का ही महीना ये चलता है। उन्होंने सुबह 10 बजे बुला लिया। अजहर फारूक मलिक साहब बहुत शुक्रिया। ये बताइएगा कि लेटेस्ट डेवलपमेंट क्या है। एक तो ये बताइएगा कि सदर मुमलिकत ने क्या हकीकतन जो इन राइटिंग वो समरी वापस कर दी है या जराये की बुनियाद के ऊपर खबरें चल रही हैं और ये जो खबर अब आ रही है कि इजलास बुला लिया गया है 29 फरवरी को सुबह 10 बजे। जी खबर साहब, सदर मुमलिकत के पास जो समरी गई थी वो आज 26 फरवरी के लिए गई थी पार्लिमानी उमूर की वजारत की तरफ से कि इजलास 26 फरवरी को कॉल किया जाए। लेकिन सदर मुमलिकत ने जैसा कि आपने बताया कि हाउस चूंकि उनका ये मौकफ है कि मुकम्मल नहीं है इसलिए वो इजलास कॉल नहीं कर सकते और उन्होंने समरी जो है वो रिजेक्ट करके वापस भेज दी थी। इजलास कॉल नहीं किया था। आज इस हवाले से एक तफसीली इजलास हुआ कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट के अंदर, क्योंकि इसमें बड़ा एक अभाव पैदा हो गया था क्योंकि कोई रास्ता नहीं था कि सदर इजलास नहीं बुलाते तो क्या सूरत इख्तियार होगी। तो स्पीकर कौमी असम्बली ने आज मुशावरत की आईनी और कानूनी माहिरीन के साथ, लॉ मिनिस्ट्री से इस हवाले से इनपुट ली गई, पार्लिमानी उमूर की वजारत से भी दी गई, जिसके बाद ये फैसला हुआ कि अगर कोई ऐसी सूरत हाल पैदा होती है तो स्पीकर कौमी असम्बली जो है वो इजलास कॉल कर सकते हैं। तो स्पीकर कौमी असम्बली को जो राय दी गई आईनी और कानूनी माहिरीन की तरफ से, उसकी रोशनी में स्पीकर कौमी असम्बली ने ये अब इजलास 29 फरवरी सुबह 10 बजे कॉल कर लिया है, क्योंकि आईनी तकाजा है कि 29 फरवरी से आगे जो है वो अब इजलास आगे नहीं जा सकता था। 21 दिन के अंदर अंदर इजलास कॉल करना बहुत जरूरी था, इसलिए स्पीकर ने अपने इख्तियारात का इस्तेमाल किया है और उनके तहत अब ये इजलास 29 फरवरी सुबह 10 बजे कॉल हुआ है और उस दिन पहले दिन जो है वो नौमुंतखब अरकान अपना हलफ भी लेंगे रुकनियत का और उसके साथ साथ स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के इंतखाब के लिए शेड्यूल भी जारी हो जाएगा। तो ये अभाम जो है तकरीबन अब खत्म हो चुका है क्योंकि इजलास कॉल हो गया। जी अजहर फारूक साहब बहुत शुक्रिया। नाज़रीन आगे बढ़ते हैं। इसहाक डार साहब आपको पता है वो काफी ज्यादा उतालवे हो रहे थे इस मुद्दे को लेकर। वैसे तो 2 दिन बाकी है, रादर 3 दिन बाकी हैं। आज 26 फरवरी है, 3 दिन इंतजार कर लिया जाता। जाहिर है एक आईनी और कानूनी मामला है, इसके ऊपर कोई ना कोई हल निकलना ही था और ये जिम्मेदारी थी निगरान हुकूमत की इस हल निकालने की। लेकिन इसहाक डार साहब क्या फरमा रहे थे आपके सामने रखते हैं। जिस दिन इलेक्शन होगा उसके 21वें दिन जो भी ट्रांजिट स्पीकर होंगे तो वो 21वें दिन स्पीकर ऑटोमेटिकली इजलास बुलाता है, जो कि 29 बनेगी। नेशनल असम्बली अगर सदर नहीं बुलाते, किसी सूबे का गवर्नर नहीं बुलाता, उसका यही होगा कि 29 को ऑटोमेटिकली इजलास होगा। हमारे मुतवक्के जो है आजम नजीर ताज साहब लॉ मिनिस्टर जो बनने जा रहे हैं,
ان کی طرف سے بھی واضح ایک توجیہ پیش کی گئی. جو آئین کی منشا ہے وہ تو یہ ہے کہ آرٹیکل 91 کے تحت 21 روز کے اندر اندر صدر نے اجلاس بلانا ہے، اور وزیر اعظم کیونکہ موجود ہیں ملک کے، چاہے وہ نگران ہے یا ان کا اختیار ہے کہ وہ سمری بھیجیں، انہوں نے ایڈوائس بھیجی کہ اجلاس بلایا جائے، انہوں نے نہیں بلایا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ آئین سے روگردانی ہے. اگر صدر صاحب ڈٹرمنڈ ہیں کہ انہوں نے نہیں بلانا تو آرٹیکل 91 کے تحت 21ویں روز یعنی 29 تاریخ کو تو ہونا ہی ہونا ہے. پورے آئین میں کہیں نہیں لکھا کہ ریزرو سیٹس جو ہے اگر ان پہ کچھ پرسنٹیج جو ہے وہ نوٹیفائی نہیں ہوتی تو اسمبلی نامکمل ہے. نامکمل اسمبلی کا کوئی کانسیپٹ نہ آئین میں ہے نہ اسمبلی کے رولز آف پروسیجر میں ہے. ناظرین، ظاہر ہے پاکستان پیپلز پارٹی بھی حکومتی بینچز کے اوپر بیٹھنے جا رہی ہے، تو پیپلز پارٹی کیسے پیچھے رہ سکتی ہے اس حوالے سے؟ صدر عارف علوی نے اپنے آئینی فرائض سے دستبردار ہوتے ہوئے پھر ایک ایسا عمل اختیار کیا ہے جس سے ان کی ساکھ پر، ان کے عہدے کی ساکھ پر افسوسناک ایک ضرب پڑ رہا ہے. انہوں نے ابھی تک بلا نہیں رہا ہاؤس کو، اور آئین بالکل واضح ہے 91(2) آپ دیکھ لیں، پھر وہ آئین شکنی کے کیوں مرتب ہونا چاہتے ہیں؟ خواتین کی نشستیں یہ تو اب الیکشن کمیشن کے ہاتھ میں. ناظرین، ظاہر ہے جو پاکستان تحریک انصاف ہے اب وہ سونی اتحاد کونسل کا حصہ بنے ہوئے ہیں. شوکت یوسف زئی صاحب وہ کیا فرما رہے ہیں اس حوالے سے، وہ بھی آپ سنیے. صدر مملکت پر دباؤ ڈال کے جو اسمبلی اجلاس بلائے جا رہا ہے یہ انتہائی افسوسناک ہوگا، غیر آئینی ہوگا. اب انکمپلیٹ پارلیمنٹ کے اندر اجلاس بلانا، حکومت سازی کرنا، یہ انتہائی نامناسب ہوگا. آج بھی صدر مملکت صاحب آپ کے پاس مکمل اختیار ہے، آئین اور قانون کی پاسداری کریں، کسی کا فیور نہ کریں. ناظرین، سب سے اہم جو بیان ہمارے سامنے آیا، ہم نے پڑھا بھی، اس کو سنا بھی. قمر دلشاد صاحب، سابقہ سیکرٹری الیکشن کمیشن، اب جو نگراں حکومت اب سابقہ ہو گئی ہے پنجاب کی، اس کے ایڈوائزر بھی تھے آئینی اور قانونی معاملات کے اوپر. سابقہ نگراں جو وزیر اعلیٰ نقوی صاحب کو ایڈوائز کیا کرتے تھے، وہ کیا فرما رہے ہیں، سنیں. آئین کے مطابق یہ 29 فروری سے پہلے قومی اسمبلی کا اجلاس طلب کرنا لازمی ہوگا، مینڈیٹری ہے. اگر کوئی ایسی وجوہات پیدا ہو جاتی ہے کہ صدر مملکت آئین کا اپنا قومی اسمبلی کا اجلاس کرانے میں ہچکچاہٹ محسوس کر رہے ہیں، گریز کر رہے ہیں، تو پھر اس میں 1/3 جو ہے قومی اسمبلی کے ممبران اراکین اسپیکر کو اپنے لکھ کے بھیجیں تو وہ ریکویزیشن کر سکتا ہے. لیکن یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ابھی تک انہوں نے چونکہ حلف نہیں اٹھایا تو اسپیکر جو ہے وہ قومی اسمبلی کا اجلاس اس کے کیا ریکویزیشن بنا نہیں سکتا کیونکہ ابھی حلف نہیں اٹھایا. تو لہذا نظر یہ آ رہا ہے کہ اسپیکر کے یہاں اختیارات نہیں ہے، یہاں صدر مملکت کے اختیارات. لہذا وہ قانون کی نظر میں اسپیکر جو ہے وہ اجلاس طلب کرنے کا مجاز نہیں ہے، اور اسپیکر بھی عبوری اسپیکر ہے. ناظرین، ظاہر ہے انتہائی اہم آئینی اور قانونی معاملہ ہے. عابد زبیری صاحب، سابق صدر سپریم کورٹ بار، ان کو ہم نے دعوت دی ہے اس معاملے کے اوپر بات چیت کرنے کے لیے. بہت شکریہ عابدی صاحب. آپ یہ بتائیے گا کہ عابد زبیری صاحب، سوری میں عابدی آپ کو کہہ رہا ہوں، عابد زبیری صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ جو معاملہ ہے کتنا اہمیت کا حامل ہے آئین اور قانون کا اگر سامنے رکھیں، کیونکہ پہلے ہم نے دیکھا وہ 90 دن کے اندر انتخابات نہیں ہوئے، کہا گیا کوئی نہیں آرٹیکل 254 اپلائی کر لیں گے. پھر کہا گیا جو ہے کہ 14 دن کے اندر اندر جو انتخابات کے نتائج ہیں ان کا اعلان ہونا ضروری ہے. کہا کوئی معاملہ نہیں، آگے بڑھ جاتے ہیں. پھر یہ تھا کہ نوٹیفیکیشن ہونا ضروری ہے جناب اعلیٰ، 3 دن کے اندر آزاد امیدوار جب جوائن کر لیں تو اگلے 1 دن کے اندر خواتین کی جو نشستیں ہیں ان کو جوائن کرنا ہے اور اس کی اناؤنسمنٹ ہو جانی چاہیے. الیکشن کمیشن خاموش ہے ابھی تک. یہ میں دیکھ رہا تھا کہ الیکشن ایکٹ کا 94 سب کلاس 10 جو ہے وہ اس حوالے سے بڑا واضح ہے کہ یہ ہو جانا چاہیے گزٹ نوٹیفیکیشن، وہ نہیں ہوا. تو یہ جو ہمارے جو ہے زبیری صاحب سیاستدان اس کے اوپر کافی زیادہ ہیو اینڈ کرائے کر رہے ہیں، آپ کی نظر میں اس کا حل آئینی اور قانونی کیا نظر آ رہا تھا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے 2-3 چیزیں اس میں بہت مد نظر. میں سن رہا تھا آپ نے جو لوگوں کی باتیں مجھے سنوائیں. دیکھیے پہلے تو یہ سمجھیے کہ نیشنل اسمبلی ہے کیا. نیشنل اسمبلی آرٹیکل 51 سے 51 ہے جو ڈیل کرتا ہے کہ نیشنل اسمبلی میں کتنی نشستیں ہوں گی. آپ دیکھیے اس میں دیا ہوا آرٹیکل 51 میں کہ 336 نشستیں ہیں اور 10 اور اس میں پھر 10 جو ہیں وہ مائنورٹی کی ایڈ ہو جائیں گی. ٹھیک ہے، فاٹا وغیرہ الگ، تو میرے خیال سے 342 بن جاتی ہیں ساری ٹوٹل. لیکن ڈیفائنڈ 336 ہے پلس 10، 326 پلس 10 تو 336 ہو گئی. اب یہ آپ کی نیشنل اسمبلی ہے اور یہ نیشنل اب آپ کو جو سیشن بلانا ہے
وہ آپ کو آرٹیکل 91(2) کے تحت آپ کو 21 دن کے اندر بلانا ہے یا اس سے پہلے صدر صاحب بلا سکتے ہیں. وہ بھی مینڈیٹری ہے کہ 21 دن میں آپ کو پارلیمنٹ میں ملنا ہی ملنا ہے. لیکن نیشنل اسمبلی ابھی میرے حساب سے تو کمپلیٹ ہی نہیں ہے. جب نیشنل اسمبلی کمپلیٹ نہیں ہے تو سیشن کیسے بلایا جا رہا ہے؟ تو دیکھیں یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کیونکہ نیشنل ہاؤس کا مطلب ہوتا ہے نیشنل اسمبلی اور سینٹ. اور آرٹیکل 51 آپ کو ڈیفائن کرتا ہے نیشنل اسمبلی کیا ہے. آپ نے خود فرمایا کہ 3 دن کے اندر انہوں نے جوائن کرنا. آپ کہتے ہیں نوٹیفیکیشن نہیں ہو. کسی الیکشن لاز کو تو مانا ہی نہیں کیا. آپ نے الیکشن نہیں کرائے گئے 90 دن میں, نوٹیفیکیشن نہیں آئے. وہ 45 47 کے جھگڑوں میں ہم پڑے رہے, وہ نوٹیفیکیشن نہیں آئے. الیکشن کے اوپر سیریس کوشچنز ہیں کہ الیکشن کس طرح سے ہوئے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جب تک نیشنل اسمبلی آپ کی مکمل نہیں ہوتی, اب یہ سیشن ہو نہیں سکتا. کیونکہ آپ کو چاہیے, دیکھیں ابھی بھی وقت ہے. الیکشن کمیشن جس نے وہ ریزرو سیٹس کے اوپر فوراً 70 سیٹیں ہوتی ہیں 60 عورتوں کی اور 10 مائنورٹی کی, ان کے اوپر فوراً ان کو نوٹیفائی کریں ان لوگوں کو اور سیشن بلا لیں آپ 21 دن کے اندر. اچھا بھائی صاحب, یہاں پہ اب اہم سوال یہ ہے کہ باقی سارا پروسیس کمپلیٹ ہو گیا ساری جماعتوں کا. ظاہر ہے ایک انپریسیڈنٹڈ معاملہ تھا. تحریک انصاف کے حمایت یافتہ لوگ زیادہ تعداد کے اندر آ گئے. انہوں نے ایک پولیٹیکل پارٹی کو جوائن کرنا تھا, سنی اتحاد کونسل کو انہوں نے جوائن کر لیا. اب اس کے بعد معاملہ یہ ہے کہ کیا ایک ایسی جماعت جس کی اپنی کوئی سیٹ نہیں ہے, کیا وہ یہ ڈیمانڈ کر سکتے ہیں, کلیم کر سکتے ہیں؟ الیکشن کمیشن نے اس کے اوپر فیصلہ کرنا تھا. اگر اس سب کے باوجود یہ معاملہ لٹکتے ہے اور جو محترم صدر پاکستان خاموش رہتے ہیں تو 21 دن گزر جاتے ہیں, تو پھر اس کا حل آپ کو آئین اور قانون کے اندر کیا نظر آتا ہے؟ دیکھیں پھر تو کورٹ میں جا کے کرنا پڑے گا. کیونکہ دیکھیں صدر کوئی, دیکھیے جیسے اسپیکر تو ابھی وہ ٹیمپرری اسپیکر ہے جب تک, کیونکہ دیکھیے آپ ممبر ہی نہیں ہوتے جب تک حلف نہ اٹھائیں. یہ کلیئر ہے کانسٹیٹیوشن کے اندر آرٹیکل ہے کہ آپ جب تک حلف نہیں اٹھاتے آپ ممبر نہیں ہوتے. آپ کو 3rd شیڈول کے حساب سے حلف اٹھانا ہے. وہ اسمبلی کو سمن کرنا چاہیے, پریزیڈنٹ سمن کرے گا, 21 دن میں وہ اسمبلی ملے گی. لیکن اسمبلی میرے حساب سے مل ہی نہیں سکتی کیونکہ میرا ایک ویو ہے کہ جی وہ مکمل نہیں ہے. دوسری بات ہے کہ آپ نے آئین میں لکھا ہوا ہے کہ انڈیپینڈنس جو ہیں وہ ایک پارٹی کو جوائن کریں گے اور اس کے حساب سے پروپورشنل ریپرزنٹیشن سے ان کی سیٹیں ہو جائیں گی اس کے اندر. اب یہ کہیں نہیں لکھا ہوا الیکشن ایکٹ کا, جبکہ سیکشن 104 ہے اس کے اندر کہ جی وہ پہلے سے ان کو لسٹیں دینی ہوتی ہیں اور یہ ساری چیزیں, لیکن آئین کے اندر اس طرح کا کوئی پروویژن نہیں ہے. آئین کہتا ہے کہ جو جس کی. زبیری صاحب آپ ہمارے ساتھ رہیے گا, میرے دوسرے ساتھی بھی موجود ہیں. حیدر نقوی صاحب کے پاس جاتا ہوں پہلے کراچی کی طرف. نقوی صاحب, آپ یہ جو سارا معاملہ دیکھ رہے ہیں, ظاہر ہے ایک اہم آئینی اور قانونی نقطہ ہے. حسن میں آپ کے پاس بھی آ رہا ہوں, یو ول ہیو انف ٹائم. تو اس آئینی اور قانونی نقطے کو ظاہر ہے پولیٹیکل پارٹیز ایک اپنا بیانیہ بنا رہی ہیں, آئین اور قانون اپنی رائے رکھتا ہے, مختلف اس کے اوپر آراء آ رہی ہے. ایک جو ہے زبیری صاحب کی رائے ہے, ایک اعظم نذیر تارڑ صاحب کی رائے ہے. واٹ از یور ٹیک آن دس کنسیڈرنگ دس انٹائر پولیٹیکل ایمبروگلیو جو اس وقت بنا ہوا ہے ہمارے سامنے؟ ایک گمگو کی کیفیت ہے, گمبھیر پن ہے, لڑائی ہے. جی گمن صاحب دیکھیں, سب سے پہلے ہم منطق کی بنیاد پہ بات کرتے ہیں. قانون کی بنیاد پہ تو جو لوگ بات کر رہے ہیں, جو قانون کو سمجھتے ہیں, جو ادارے ہیں وہ بات کر رہے ہیں. ہم منطق کی بنیاد پہ بات کرتے ہیں کہ ہم ایک لمحے کو کنسیڈر کر لیتے ہیں کہ پاکستان سنی اتحاد کونسل جو ہے اس کو قومی اسمبلی کی یہ خصوصی نشستیں, ریزرو نشستیں مل گئی ہیں. اب آپ یہ دیکھیں کہ وہ ریزرو نشستیں ان کو ان کے نمبر آف ووٹس کی بنیاد پہ, نمبر آف MNAs کی بنیاد پہ کتنی ملتی ہیں, اور اس کے بعد کس اتحاد کی یا کس جماعت کی اکثریت ہے قومی اسمبلی کے اندر حکومت بنانے کے لیے. تو یہ تو بڑا واضح ہے کہ کس کی اکثریت ہے. 206 تک چلے گئے یہ مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی, اور ممکن ہے متحدہ قومی موومنٹ بھی ساتھ ہو تو وہ اکثریت وہاں تک چلی گئی ہے. تو حکومت تو وہی بنا رہے. اب رہ گئی بات کہ یہ نوٹیفیکیشن 2 4 5 دن 6 دن 8 دن میں بھی 10 دن کے بعد ہو جاتا ہے, چاہے کسی بھی فیصلے کے تحت ہو. اور یہ 20-25 جتنے بھی خصوصی نشستوں والے سنی اتحاد کونسل کے ممبران ہیں وہ اسمبلی میں آ جاتے ہیں تو وہ حلف لے لیں گے. یہ ایک سیدھا سا جواب ہے پاکستان کی سادہ عوام کو سمجھانے کے لیے. اس سے قومی اسمبلی میں حکومت بنانے پر کوئی فرق نہیں پڑتا. اب اس کو دوسرے انداز سے دیکھتے ہیں. صدر عارف علوی پر بہت زیادہ دباؤ ہے, بہت ہی زیادہ دباؤ ہے. کس کا؟ پاکستان تحریک انصاف کا. کیوں؟ اس لیے کہ پچھلے 2 سال صدر عارف علوی سے جو انہوں نے توقعات بنائی تھیں اس میں سے انہوں نے کچھ بھی پورا نہیں کیا. اب وہ آخر میں آ کر انگلی کٹا کر شہیدوں میں نام لکھوانا چاہتے ہیں, اس کو کنٹروورشل بنا کر, اور وہ بھی چند دنوں کے لیے. آپ نے خود اپنے انٹرو میں یہ بات کر دی کہ 2-4 دن میں اس کا ویسے بھی فیصلہ ہو جانا ہے, وہ بھی چند دنوں کے لیے. ظاہر ہے آئین میں, قانون میں اس کی
مکمل طور پہ تشریح موجود ہے کہ اگر صدر نے اجلاس نہیں بلانا تو کیسے اجلاس ہونا ہے. وہ بھی چند دنوں کے لیے انگلی کٹا کر شہیدوں میں نام لکھوانا چاہتے ہیں. اب صدر عارف علوی کون ہے یہ قوم کے لیے جاننا بہت ضروری ہے. پچھلے 2 سال میں جو بھی ان کا کردار رہا, جس طرح انہوں نے جمہوریت کو مکمل طور پر نقصان پہنچانے کی کوشش کی, یہ سب کے سامنے ہے. ان کو پاکستان تحریک انصاف لائی تھی, بالکل ٹھیک ہے, لیکن بحیثیت صدر ان کی آئینی ذمہ داری تھی اور اس آئینی ذمہ داریوں کو انہوں نے اسی آئین میں رہتے ہوئے پورا کرنا تھا. یہ نہیں کرنا تھا کہ میں نہیں مانوں اور میں مانوں. اب صدر عارف علوی میرے پڑوسی ہیں, کراچی میں قریب رہتے ہیں بہت. ان کا جو گھر ہے وہ کیمپ آفس ہے کراچی میں. اب یہاں پر 17 گاڑیاں کھڑی ہیں سیکیورٹی کی اور 4 گاڑیاں کھڑی ہیں پروٹوکول کی. اندر کون رہتا ہے؟ خانسامہ, چوکیدار, صفائی کرنے والا, بچے ان کے اسلام آباد میں صدر ہاؤس میں اس کے اوپر بات کریں گے. نقوی صاحب, آئی ہوپ وہ آپ کی طرح وہ بھی پانی خرید کے ہی وہاں پہ پی رہے ہوں گے. آپ کہہ رہے ہیں کہ پانی وہاں پہ کسی کو نہیں ملتا. حسن کے پاس سبھی خرید کے پی رہے ہیں 30-40 سال سے کراچی میں. جی چلیں حسن, یور ویو آن دس, یہ سارا سچویشن ہے, اس کا حل مطلب ظاہر الیکشن کمیشن اگر نوٹیفائی کر دیتا, ہاں یا نہ میں جواب دے دیتا تو مسئلہ حل ہو جاتا. کیونکہ ایونچولی صدر پاکستان تو وہ آپ کو یاد ہوگا سپریم کورٹ نے بھی یہ کہا تھا جناب اعلیٰ کو مشورہ کرنے آپس میں, اس کا کوئی حل نکالے. آپ کیوں اس کو معاملہ بنا رہے ہیں؟ تو الیکشن کمیشن آپ ہی سمجھو اس کی ذمہ داری ہے, نہ کر دیں یا ہاں کر دیں, لٹکایا ہوا معاملے کو. نہیں, ابھی تو اجلاس بلانے کی بات ہو رہی ہے نا. پہلے بنیادی طور پر جو پریزیڈنٹ آف پاکستان کا کردار ہے وہ تو اجلاس بلانے کے حوالے سے نہیں, وہ نوٹیفکیشن سیٹوں کا وہ کہہ رہے ہیں کہ نوٹیفکیشن آرٹیکل 91 کی شک 2 کا آپ ذکر کر رہے ہیں. میں سوال یہ میں بات تھوڑی کر لوں, آپ کو بھی سمجھ آ جائے گی, ویورز کو بھی سمجھ آ جائے گی. میں بات اس طریقے سے سمجھا رہا ہوں, ٹرسٹ میں میرا پوائنٹ آف ویو آپ نہیں سمجھے حسن ایوب تو آپ کو سمجھ نہیں آئے گی. میں یہ کہہ رہا ہوں, میں سمجھ گیا آپ کا سوال, یہ کہنا ہے کہ چونکہ ہاؤس انکمپلیٹ ہے, الیکشن کمیشن نے سیٹوں کی نوٹیفکیشن نہیں کی, لہذا جب تک الیکشن کمیشن نوٹیفائی نہیں کرتا ہاؤس کمپلیٹ نہیں ہوگا, میں یہ اجلاس نہیں بلا سکتا. تو بنیادی طور پر یہ آرگومنٹ ہے, اس کے اوپر آپ بات کریں. جی پلیز. اب میں بات میں کر لوں, گو ہیڈ پلیز. اب کانسٹیٹیوشنل اوبلیگیشن ہے پریزیڈنٹ آف پاکستان کی کہ وہ اجلاس بلائیں. یہ آئین پاکستان کہتا ہے آرٹیکل 91 کی شک نمبر 2, جس کے تحت جو یہ معاملہ ہے. عابد زبیری صاحب ابھی فرما رہے تھے کہ ہاؤس جو ہے اسمبلی کمپلیٹ نہیں ہے, تو جب اپنے قانون کی اور آئین کی بات کرنی ہے تو اسمبلی انکمپلیٹ ہے, قومی اسمبلی انکمپلیٹ ہے. آئین اور قانون میں کیا لکھا ہوا ہے اس حوالے سے؟ کیا آئین میں اور قانون میں لکھا ہوا ہے؟ نہیں لکھا ہوا. اچھا, اب اگلی بات آ جائیں. ابھی جو معاملہ ہے, جو ابھی اظہر فاروق صاحب بول رہے تھے کہ اسپیکر قومی اسمبلی نے ان لینتھ اجلاس کر کے تو 29 تاریخ کے لیے جو ہے وہ سمن کر لیا ہے قومی اسمبلی کا اجلاس. میرا نہیں خیال کہ اسپیکر قومی اسمبلی کے پاس جو اختیار ہے کہ وہ آج جو کہ 26 تاریخ ہے وہ اجلاس بلا سکے. 28 تاریخ تک کا جو مینڈیٹ ہے, سوابدید ہے, اور جو آئین پاکستان ہے, یہ اختیار ایک ہی شخص کو دیتا ہے, وہ پریزیڈنٹ آف پاکستان ہے. پریزیڈنٹ آف پاکستان چاہیں تو کل اس اجلاس کو طلب کر لیں, اور پریزیڈنٹ آف پاکستان چاہے 28 تاریخ کو ہی اس اجلاس کو 29 تاریخ کے لیے طلب کر لیں. لیکن ہاں, اگر 28 تاریخ تک وہ کوئی آرڈر نہیں کرتے تو پھر 29 تاریخ کو جو اسپیکر قومی اسمبلی ہے بالکل وہ مجاز ہوں گے, کیونکہ آئین اپنا راستہ خود تلاش کرے گا اور پھر یہ اجلاس بلا لیا جائے گا. ایک بات جو میرا پوائنٹ آف ویو ہے اس حوالے سے یہ ہے. جی ٹھیک ہے. دوسری بات, جو پریزیڈنٹ عارف علوی صاحب دیکھیں, وہ پریزیڈنٹ آف پاکستان ہے, وہ پریزیڈنٹ آف پاکستان تحریک انصاف نہیں ہے. تو جو بات حیدر نقوی صاحب کر رہے تھے وہ بات درست ہے کہ ان کو ان چیزوں میں اس تنازع میں پڑنا نہیں چاہیے تھا جو وہ جو اس ٹائم کر گزر رہے ہیں. یہ پاکستان کے جو پریزیڈنٹ آف پاکستان کا عہدہ ہے اس کے شایان شان نہیں ہے. یہ انتہائی انفارچونیٹ ہے کہ ہمارا سربراہ مملکت بھی ایک جماعت کا ہی ہو کے رہ گیا ہے, اور وہ سربراہ مملکت جو 9 مارچ کو جس کا عہدہ اب آٹومیٹکلی ختم ہو جائے گا. حسن ایوب صاحب, تو وہ بہت افسوسناک ہے. یہ بڑی اچھی بات کر رہے ہیں آگے بڑھنے کے لیے, سیاست سے بالا تر ہو کر کام کرنے والا ہے. اور جو پاکستان مسلم لیگ نون کے صدور رہے ہیں ان کی ہسٹری آپ ضرور پڑھیے گا, چند کتابیں ہیں. واپس آتے ہیں اسلام آباد تو میں وہ آپ کو ضرور آپ کی پیش میں خدمت آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. آپ کو شاید بات میری بری لگی ہے لیکن میں نے حقیقت بیان کی ہے. میں پاکستان کی تاریخ حقیقت بیان کی ہے. ڈپٹی اسپیکر رولنگ کے اوپر بھی علوی صاحب کا جو کردار تھا وہ آپ کے بھی سامنے ہے, میرے بھی سامنے ہے. اس پر بھی ان کو استثناء مل گیا تھا. اچھا زبیری صاحب, یہ جو ہے استثناء بھی ختم ہو جائے گا, استثناء ختم ہوئے گا تو پھر ان کو سمجھ آئے گا. جو ہے 2017 ہے بالکل, جو ہے استثناء جو ہے بہت سارے لوگوں کی ختم ہونی ہے. جو ہے حسن ایوب آرام سے ہم بات کر رہے ہیں, جب ختم ہوتے ہیں تو استثناء ختم ہو جاتا ہے. اچھا زبیری صاحب, کنسالیڈیشن آف ریزلٹ الیکشن ایکٹ 2017 اس کا جو ہے سب کلاس میں دیکھ رہا ہوں 10 جو ہے, آن ریسیٹ آف ڈاکومنٹس انڈر سب سیکشن 8 دا کمیشن شیل ود ان 14 days
from the date of the poll publish the documents on its website. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد ناظرین آپ کے سامنے ایک بڑا لیٹر رکھتے ہیں, خبروں میں آیا بھی ہے لیکن اس کے اوپر زیادہ نظر نہیں دہرائی گئی. یہ لیٹر لکھا تھا 5 فروری کو الیکشن کمیشن کی طرف سے چاروں صوبوں کے جو الیکشن کمشنرز ہیں ان کو. نقوی صاحب آپ بھی اس کو ذرا غور سے دیکھیے گا. اس کے اندر وہ یہ لکھ رہے ہیں کہ تمام جو الیکشن کمیشن کو یہ لکھا ہے کہ فارم 45, 46, 47, 48, 49 ان کو سب کو ہم نے اپلوڈ کرنا ہے. الیکشن ایکٹ 2017 کے مطابق 14 دن کے اندر اندر ہم نے یہ کرنے ہیں. یہ بڑا ضروری ہے. ان کی ایک انلارج کاپی ہم نے ڈالنی ہے اور یہی پریکٹس ہم نے کی تھی 2018 کے انتخابات کے دوران. اور 2018 کے انتخابات کے دوران 14 دن کے اندر یہ فارم 45 اپلوڈ ہو گئے تھے. اچھا یہ زبیری صاحب یہ چیری پکنگ ہمارے ملک میں بڑی ہوتی ہے. ظاہر ہے اس وقت جب 2 اسمبلیوں کے یہ جو کامن رائے ہے بالکل جو عام سینس کی بات کی جاتی ہے, جو بات کی نقوی صاحب نے بڑی صائب بات ہے کہ عام لوگ یہ سمجھتے ہیں اور ہمیں پتا ہے کہ ایک لیڈر آف دا ہاؤس اگر اسمبلی ڈیزالو کر دیتا ہے تو اس کو ود ان آپ نے 90 days اس کو الیکشن کروانے. آئین بہت واضح ہے 105, 224 سارے. لیکن اس کے بعد توجیحات نکلیں. ظاہر ہے الیکشن کمیشن نے کہا جی الیکشن ایکٹ ہمیں اجازت دیتا ہے. تو یہ جو زبیری صاحب الیکشن ایکٹ یہ کہتا ہے کہ 14 دن کے اندر آپ نے فارم 45 اپلوڈ کرنے ہیں, یہ بنیادی ڈاکومنٹ ہے ایک امیدوار کی کریڈیبلٹی کا کہ اس نے الیکشن جیت لیا ہے. ابھی تک فارم 45 اپلوڈ نہیں ہوئے. تو زبیری صاحب یہ جو ایک بڑا سوالیہ نشان ہے اس کا حل کیا نکالیں گے؟ مطلب یہ بھی ہم کہہ دیں گے کہ چونکہ ہم آگے بڑھنا ہے لہٰذا رہنے دیں. دیکھیے پہلی بات تو میں ایک بات کلیئر کر دوں جو پہلے بات ہو رہی تھی آپ سے. آرٹیکل 91 سب کلوز 2 جو ہے کلیئر ہے کہ آپ کی نیشنل اسمبلی کا سیشن 21 دن میں ہونا ہے. اس میں پریزیڈنٹ کو نہیں سمن کرنا, نہ وہ کر سکتا ہے, نہیں سمن کی کوئی ضرورت نہیں ہے, وہ آٹومیٹک ہوگا 21 دن کے اندر. اگر 21 دن سے پہلے کرنا ہے تو صدر سمن کریں گے, یہ لکھا ہوا ہے. صدر کے اوپر کوئی پابندی نہیں ہے کہ 21 دن میں نیشنل اسمبلی ویسے ہی ملے گی انڈر دی کانسٹیٹیوشن. بات یہ ہو رہی تھی کہ نیشنل اسمبلی کمپلیٹ ہے یا نہیں. یہ کہنا کہ صدر نہیں اس کو بلانا, ہاں صدر اگر آج بلانا چاہے یا 21 دن سے پہلے بلائے تو پھر اس کی ثواب دید ہے, وہ لکھا ہوا ہے. انلیس سونر سمنڈ بائی دا پریزیڈنٹ. تو پریزیڈنٹ وہ 21 دن میں تو ویسے ہی ملے گی. اگر نہیں وہ کرتے تو 21 دن پہ وہ ملنی ہے. لیکن کس اسمبلی کو ملنا ہے وہ مکمل اسمبلی ہے, وہ ڈیفائنڈ ہے آرٹیکل 51 کے اندر. یہ کہہ رہے تھے ابھی کہ جی کہیں نہیں لکھا تو آرٹیکل 51 آپ دیکھ لیں جو اس کے اندر کلیئر لکھا ہوا ہے کہ نیشنل اسمبلی کا مطلب کیا ہے آپ کی. ہاؤس کیا ہے آپ نیشنل, اور آپ پہلے اوتھ لیتے ہیں, ڈیپٹی اسپیکر کا الیکشن ہوتا ہے پہلے, اس کے بعد پرائم منسٹر کا ہوگا. یہ پورا آئین میں دیا ہوا ہے. اور اوتھ کے بغیر آپ ممبر ہی نہیں ہوتے الیکشن پارلیمنٹ کے. اوتھ لینا مسٹ ہے. آرٹیکل 65 آپ دیکھ لیجیے کانسٹیٹیوشن کا. تو یہ اس کی بات ہوگی. دوسری بات دیکھیں سارا جھگڑا ہی فارم 45 کا ہے. فارم 45 سے ساری پٹیشنیں جو الیکشن پٹیشنر نے سب ایک تھوک کے حساب سے ریجیکٹ کر دی. وہاں لوگوں نے فارم 45 لا کے دیے اور کہا کہ آپ کے اندر پروویژنل ریزلٹ آپ کو 2 بجے تک رات کو دینا تھا, وہ نہیں آپ نے دیا. پھر آپ کو مختلف پیرامیٹرز دیے ہوئے کہ فلانی چیز آپ کو اس وقت تک کرنی ہے اور 14 دن میں آپ کو کرنا ہے. فارم 45 اس لیے نہیں دیا کہ سارا جھگڑا یہ ہے کہ فارم 47 میں جو تھی وہ ریزلٹ اس سے الگ ہے. اب لوگوں نے لا کے اپنے فارم 45 الیکشن کمیشن نے پیش کیے. وہاں جو الیکشن کمشنرز بیٹھے کیسز فیصلہ کر رہے تھے انہوں نے سب کو ریجیکٹ کر دیا کہ ڈسپیوٹڈ کوسچن, یہ تو ہم نہیں مانتے, آپ الیکشن ٹرائبیونل میں چل جائیں, 5 سال آپ کیس چلائیں. سارا جھگڑا اس ملک میں یہ ہوا کہ 47 اور اس میں جو تضاد ہے. پھر 48, 49 تو بات کیا ہوتی ہے لوگوں کے یہاں لوگوں کو بلایا نہیں گیا, ان کے سامنے کنسولیڈیشن نہیں ہوئی, ان کے ایجنٹس کے سامنے نہیں ہوئی. یہ بڑا سیریس معاملہ تھا. اب یہ ایشوز الیکشن کمیشن تو ایک ہی آرڈر سے 2 لائن کے آرڈر سے ریجیکٹنگ دیز پٹیشن گو ٹو دی الیکشن ٹرائبیونل. وہ 5 سال تک کیس چلے گا. پہلا ایشو یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ انہوں نے کیوں نہیں. چلیں زبیری صاحب, ظاہر ہے یہ معاملہ ہے, الیکشن ٹریبیونلز بن گئے ہیں, ان کے سامنے آئے گا. ناظرین کی طرف جانا ہے. زبیری صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. ناظرین پاکستان کے اندر یہ جو آئینی اور قانونی مشگافی ہیں ان کو سامنے رکھتے ہوئے اس کے پیچھے بڑے ماضی کے اندر کھیل کھیلے گئے ہیں. امید یہی ہے کہ جو نقوی صاحب بات کر رہے ہیں ہم کامن سینس اپلائی کریں اور آگے بڑھیں. بریک کی طرف جاتے ہیں. بریک کے بعد آج جو پنجاب اور سندھ کے اندر ظاہر ہے نئے ریکارڈز بنے ہیں, دیکھتے ہیں کہ آگے معاملات کس طرف جاتے ہیں. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक नाजरीन। अभी तक खैबर पख्तूनख्वा और जो बलोचिस्तान असेंबली हैं उनके इजलास कब समन होंगे नहीं पता। उम्मीद यही है कि जल्द अज जल्द वहां पे भी इंतकाल इक़्तिदार का जो मरहला है उसके ऊपर काम शुरू हो जाएगा। सिंध और बलोचिस्तान पंजाब के अंदर ये मामला खुश असलूबी के साथ तय पा गए हैं। आज सिंध के अंदर सैयद मुराद अली शाह साहब ने 112 वोट हासिल किए। उनके मुकाबले में जो है MQM के जो उम्मीदवार थे उनको 36 वोट मिले। लिहाजा मुराद अली शाह साहब ने हैट्रिक कर लिया इक़्तिदार की। अब वो चीफ मिनिस्टर सिंध के तौर पर जाहिर है अगले 5 साल मौजूद होंगे। नकवी साहब, मैं आपके पास आता हूं। ये जो दोबारा से रादर सेवारा तीसरी दफा बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने इतमाद किया मुराद अली शाह साहब के ऊपर, उसकी खास वजह आपकी नजर में क्या है? देखिए, मुराद अली शाह साहब जाहिर है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक अहम रहनुमा हैं। बिलावल भुट्टो साहब इनके साथ पिछले 5 साल काम करते रहे हैं, उससे पहले 3 साल काम करते रहे हैं जब से बिलावल भुट्टो साहब खुद पॉलिटिक्स में एक्टिव हुए हैं। मुराद अली शाह साहब सिंध के चीफ मिनिस्टर हैं और उनकी वर्किंग अंडरस्टैंडिंग उनके साथ अच्छी होगी। मुराद अली शाह साहब खुद समझदार पढ़े लिखे एक सियासी रहनुमा हैं, हुकूमत चलाने का उनको तजुर्बा है। लेकिन इस मौके पर जब आपने ये सवाल किया तो मैं एक बात जरूर करना चाहूंगा, चाहे मुराद अली शाह साहब हों, चाहे मरियम नवाज शरीफ साहिबा हों। आज मुराद अली शाह साहब ने भी तकरीर की, मरियम साहिबा ने भी तकरीर की, उन्होंने अपने मुस्तकबिल के प्लान्स वाजे किए। लेकिन एक ऐसा एरिया है जिसमें कोई बात नहीं करता और वही एक्चुअली हुकूमतों की कारकर्दगी का सबसे बड़ा जिम्मेदार होता है, चाहे विफाकी हुकूमत हो चाहे सूबाई हुकूमत हो, और वो है ब्यूरोक्रेसी। ब्यूरोक्रेसी तो वही है, वही ऑफिसर्स हैं, चाहे आप वजीर आला बदल दें, चाहे आप वजीर आजम बदल दें, ब्यूरोक्रेसी तो वही है। और असल काम तो ब्यूरोक्रेसी करती है, वजीर आजम या वुजरा काम नहीं करते। वुजरा तो एक फाइनल डिसीजन अथॉरिटी होते हैं, काम तो ब्यूरोक्रेसी करती है। असल काम वो ब्यूरोक्रेसी करती है और उस ब्यूरोक्रेसी के अंदर इस चीज को प्रिवेल करना बहुत जरूरी है, इस सेंस को प्रिवेल करना बहुत जरूरी है, इस एहसास जिम्मेदारी को प्रिवेल करना बहुत जरूरी है कि उन्हें अब परफॉर्मेंस दिखाना होगी, चाहे सिंध हो, चाहे पंजाब हो, चाहे मरकज हो, चाहे KP हो, चाहे बलोचिस्तान हो। आपकी सुजेशन क्या है? सिंध को तो बड़े करीब दोनों मुंतखब वज़ीर आला को बहुत सिंध के अंदर आप क्या सुजेस्ट करेंगे? मुराद अली शाह साहब को क्या नया एक कोई यूनिक किस्म का आइडिया लेना चाहिए कि ब्यूरोक्रेसी काम करे? मुराद अली शाह साहब को जो सबसे ज्यादा जरूरी काम करना पड़ेगा बैसियत वज़ीर आला सिंध को पूरे पाकिस्तान में एक मुख्तलिफ अंदाज से पेश किया जाता है, काम के एतबार से, कारकर्दगी के एतबार से, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत की परसेप्शन मैनेजमेंट उस पर बहुत ज्यादा काम करने की जरूरत है और मुराद अली शाह साहब को इस पर बहुत खुसूसी तवज्जो देना होगी, क्योंकि काम सिंध में बहुत हुआ है लेकिन वो काम दिखाया नहीं जाता या बताया नहीं जाता। हालांकि मैं आपको बताऊं, मुझे ये कहने की इजाजत दें, सिंध हुकूमत पाकिस्तान की वो सूबाई हुकूमतों में वाहिद हुकूमत है जो मीडिया को सबसे ज्यादा सपोर्ट करती है। मुझे याद है 2020 में जब कोरोना आया उसके बाद इमरान खान ने तो कोरोना को कबूल करने से इंकार कर दिया था और मीडिया इदारे जो हैं वो शदीद माली बहरान का शिकार थे। तो ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत थी जिसने कदम उठाया और तमाम मीडिया हाउसेस को आउट ऑफ द वे जाके सपोर्ट किया। तो परसेप्शन मैनेजमेंट पे काम करना बहुत जरूरी है मुराद अली शाह साहब के लिए। आगे बढ़ते पूरे पाकिस्तान में इस परसेप्शन पे काम नहीं करेंगे। बिल्कुल सही बात है। हसन के पास जाते हैं, लेकिन नकवी साहब, जस्ट फॉर द करेक्शन ऑफ द फैक्ट्स, फ्यू फैक्ट्स, पाकिस्तान द ओनली कंट्री इन ऑल ओवर द वर्ल्ड, हमें कुछ 2-3 ममालिक के अंदर पाकिस्तान को गिना जाता है कि जहां पे कोरोना मैनेजमेंट सबसे बेस्ट हुई थी। जाहिर है उसमें पाकिस्तान आर्मी, पाकिस्तान की उस वक्त सिविलियन हुकूमत ने मिल बैठ के काम किया था और हमारे मॉडल को पूरी दुनिया के अंदर सराहा जाता है। आगे बढ़ते हैं। हसन अयूब साहब लाहौर के अंदर मौजूद हैं, हलफ उठा लिया गया है। मरियम साहिबा ने एक लंबा चौड़ा एजेंडा भी जो है, जाहिर है पंजाब असेंबली के अंदर वहां पे जब उनका इलेक्शन हुआ 220 उनको वोट मिले नाजरीन, उनके मुकाबले में जाहिर है सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने बाइकआउट कर दिया या बाहर निकाल दिया गया उनको, उनका 0 वोट, ये भी अनप्रेसिडेंटेड है। जाहिर है पाकिस्तान की तारीख के अंदर ये रिकॉर्ड बना है, पंजाब की तारीख के अंदर ये रिकॉर्ड बना है कि एक खातून जो वजीर आला बनी है, लेकिन उनके पास लेगेसी है, उनके वालिद साहब की बहसियत चीफ मिनिस्टर, उनके चचा हजूर की, उनके जाहिर है कजन की, तो बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस उनके पास मौजूद है। आप क्या देख रहे हैं हसन, ये पाकिस्तान के अंदर, आप भी पंजाब से हो, मैं भी पंजाब से हूं, इस वक्त जो हालात हैं पंजाब के आपके सामने ही है। मुझे एक बात उनकी काफी अच्छी लगी कि पंजाब को कम से कम साफ सुथरा कर देंगे, ये जो कूड़े के ढेर हैं, तो आई वुड रियली अप्रिशिएट हर ये जो अगर कूड़ा साफ हो जाए जो पाकिस्तान के मुख्तलिफ देहातों और जो गली कूचों कस्मों के अंदर मौजूद है। जी हसन अयूब। देखिए जी, पंजाब की सूरत हाल, आज मरीम नवाज शरीफ साहिबा वज़ीर-ए-आला मुंतखब हो चुकी हैं और 4 संभाल ली है, लेकिन मैं लाहौर के अंदर मौजूद हूं और लाहौर के हालात बिल्कुल ठीक हैं। जो साबिक जो इस वक्त निगरान वज़ीर-ए-आला पंजाब थे मोहसिन नकवी, उन्होंने बड़ा दिन रात काम किया और बड़ा अच्छा काम किया है, बल्कि उन्होंने एक अच्छा बेंचमार्क सेट करके दे दिया है
यानी मरियम नवाज शरीफ साहिबा को अब मोहसिन नकवी से बेहतर काम करना होगा। वापस आपने मोटरवे से नहीं आना है, जीटी रोड से आना है, और मैं आपको चांदे गांव का वो एड्रेस दे दूंगा, उधर से होते हुए आपने आना है। वैसे ठीक है, मैं ये तो नहीं कह रहा कि दूध और शहद की नहरें बह रही हैं, लेकिन पंजाब में मजमूई तौर पर सूरत-ए-हाल बहुत अच्छी है। मैं रावलपिंडी में रहता हूं ना जी, रावलपिंडी भी तो पंजाब का हिस्सा है, मैंने वो भी देखा हुआ है। अब लाहौर में बैठा हूं, बड़ा शहर है, यहां पर भी देखा हुआ है, उसके अलावा टेक्सला भी जाके देखा हुआ है। तो मजमूई तौर के ऊपर थोड़ी मैनेजमेंट जो वज़ीर पंजाब जो थे बतौर वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने अच्छा काम किया है। जो बात मानने वाली है वो अब जारी बात है, मैं कह रहा हूं कि बेंचमार्क आ गया है, उसको उन्होंने उससे बेहतर काम करके दिखाना है। क्योंकि देखिए, निगरान वज़ीर आला के पास ज्यादा इख्तियारात नहीं होते, और जो इलेक्टेड जो वज़ीर आला है उसके पास इख्तियारात बहुत ज्यादा हैं। और आज ही जब चार्ज अज्यूम करती गई हैं मरियम नवाज शरीफ साहिबा, तो लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से उन्होंने मीटिंग की। जो टेक्सला में जो बुजुर्ग खातून के साथ बदसलूकी का बड़ा मामला था, उसके ऊपर बड़ा स्ट्रिक्ट नोटिस भी लिया। उससे पहले उसकी डिसमिसल तो हो चुकी है, लेकिन मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने इस पर जो आज के इजलास में कहा कि जीरो टॉलरेंस है। इसके अलावा एक और जो है वो इजलास शुरू हो चुका है। तो मरियम नवाज शरीफ साहिबा सिर्फ काम करने के लिए वो आ रही है, और ये बताया गया है कि करप्शन के ऊपर जीरो टॉलरेंस है। एग्जैक्टली, वी विश हर गुड लक। हसन, ब्रेक की तरफ जाना है, ब्रेक के बाद फिर अगले सेगमेंट में आते हैं। ये जो इंतखाबात के नताइज के ऊपर खासतौर पर मुख्तलिफ जो बयानात आ रहे हैं, खासतौर पर शायद खाकान अब्बासी का बड़ा दिलचस्प बयान है, वो आपको सुनवाएंगे। उसके ऊपर फिर तबसरा चाहेंगे नकवी साहब का और हसन अय्यूब का। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। जाहिर है वो शायद खाकान अब्बासी साहब कहते हैं मैं नून लीग का हिस्सा हूं, पता नहीं अब हैं या नहीं है, हसन अय्यूब से पूछेंगे। उन्होंने इंतखाबी नताइज के हवाले से जो जीतने वाले हारने वाले उसके ऊपर एक बड़ा इंटरेस्टिंग कमेंट किया, सुनिए। जीतने वाले भी ज्यादा शर्मिंदा है हारने वालों से। ये कौन से जीतने वाले हैं? जो जीतने वाले हैं, यकीन करें, वो अपने आप को मुबारकबाद भी कबूल करने के लायक नहीं समझते। उनको भी पता है कि आपकी अपनी हैसियत क्या है। ये बड़ी बदकिस्मती है जब ये हालात हो जाएं इलेक्शन के। आप यकीन करें कि आज जीतने वाले भी हार गए, क्योंकि नुकसान मुल्क का होगा। हमारे जावेद लतीफ साहब हसन अय्यूब के दोस्त हैं, क्योंकि उनको बहुत संजीदा लेते हैं। उन्होंने भी इस हवाले से जो अपने ख्यालात का इजहार किया। पंजाब असेंबली में बड़ी पॉपुलर बहस रही है, लोग पूछते रहे अरकान एक दूसरे से कि भाई तुम 8 फरवरी वाले एमपी हो या 9 फरवरी वाले तुम एमपीए हो। मानते हैं? ये एक हकीकत है, कोई 8 फरवरी का है, कोई 9 का है। मुझे यकीन है, नजर आई हैं चीजें, लोगों ने अपनी मनपसंद लोगों को आगे पीछे किया है। बदकिस्मती है इस पाकिस्तान की। नाज़रीन, फार्म 47 और 45 के हवाले से मोहतरम शाहिद खाकान अब्बासी का एक और बयान। फॉर्म 47 जीत गया, हमेशा जीतता है। फातिमा जिन्ना के जमाने से जीत रहा है। फॉर्म 45 फातिमा जिन्ना के पास थे, फॉर्म 47 अयूब खान साहब के पास था। ठीक, तो वो जीत गए। अब आगे की बात कर लें। नकवी साहब, हमारे पास बाकी है 2 मिनट, आपका टाइम शुरू होता है अभी, 1 मिनट है। ये जो मसला बना है 45, 47 का हल आप क्या सजेस्ट करते हैं? देखें, हल तो अदालतों के पास है, हमारे पास कहां से? हम कौन होते हैं हल सजेस्ट करने वाले? ये अदालतों का काम है, फॉर्म 45, 47। लेकिन देखें, अब थोड़ी सी अकल की बात कर लेते हैं। मैं जल्दी से खत्म कर देता हूं इस बात को कि फॉर्म 45 हो, 47 हो, 48 हो, जो भी हो, ये फैसले अदालतें करेंगी और इन अदालतों को फैसला करने दें। आज भी एक फैसला आया है सिंध की अदालत से, बैरिस्टर शब्बीर शाह ने 4 पीपल्स पार्टी की कौमी असेंबली की नशिस्तें जिन पे लोगों ने स्टे लिया हुआ था, उसको आज उन्होंने खत्म कराया है, और सिंध की एक सूबाई असेंबली की सीट थी, उस पर खत्म कराया है। तो अदालतों को फैसला करने दें। शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने जो बात की, उस पर एक बात करना चाहता हूं। ये जो बयान जो शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने आज दिया है कि वो शर्मिंदा है जीतने वाले भी, काश 1997 में दिया होता, जब वो असेंबली में आए और उसके बाद वो एविएशन के मिनिस्टर भी बन गए थे। काश ऐसा कोई बयान 1997 में दिया होता। आज जब वो साइड लाइन है तो उनको ये बातें बहुत अच्छी तरह याद आ रही हैं। हारने वाला ऐसे ही बयान देता है। बहुत सारे लोग वो हारने वाले का देते हैं। हसन अय्यूब, ये जो मामला है, देखिए बात है आइन और कानून की। पहले इलेक्शन कमीशन कहता था इलेक्शन एक्ट क्या हमें आजाद करता है, हम किसी के ताबे नहीं है। अब वही इलेक्शन एक्ट कहता है खुदा के वास्ते फॉर्म 45 अपलोड कर दें, तो कर दें। मामला क्या है? आपके पास भी है, मेरे पास भी है, सारे वहां पे जो अरकान जो मुंतखब हुए हैं, जो इलेक्शन आ रहे हैं, सबके पास है। मसला क्या है? सर, टाइम बहुत मुख्तसर है। बात पहली ये है कि अब्दुल रहमान कांजूस साहब इतलात के मुताबिक आज रिकाउंटिंग में जीत गए हैं, तो वो फिर 26 फरवरी वाले हो गए जी। वो तो 26 फरवरी वाले हो गए। 8 और 9 फरवरी की बात कर रहे थे, उससे काफी ताखीर वाले भी आएंगे। तो अभी अदालतों वाली बात है, हैदर नकवी साहब वाली बात है कि फॉर्म 45 जिसके पास हैं असली हैं या नकली हैं।
یہ ڈٹرمن میں نے تو نہیں کرنا نہ الیکشن کمیشن یہ کر سکتا ہے. الیکشن کمیشن نے کرنا اس کے اوپر ایویڈنس اگر اس کے اوپر ایویڈنس ہے الیکشن کمیشن نے تو اپنے فارم 45 کے مطابق جو ہے آر او کے فارم 45 کے مطابق نتیجہ بنا دیا. آپ ڈسپیوٹ کر رہے ہیں نا تو آپ اس کے لیے عدالت میں جائیں گے, ٹریبیونل میں جائیں گے. تو یہی وے فارورڈ ہے. آپ کوئی مطلب آسمان سے اتری ہوئی مخلوق ہے کہ یہ انڈیپینڈنٹ جو کہہ رہے ہیں یہ معاملہ ہے, نتیجہ ہے انتخابات کا لیٹ کیا گیا, اس کی وجہ سے یہ سارے معاملات ہیں. الیکشن کمیشن کی ذمہ داری تھی. آج کے لیے اتنا ہی, کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.